अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ और लेकर आ चुकी हूँ 49 एपिसोड ऑफ मजनून। यार कल मैंने आप लोगों को कहा कि थोड़ी से एपिसोड रह गए हैं। इसका ये मतलब नहीं था कि 5-6 रह गई हैं। भाई अभी बहुत हैं, अभी बहुत क्लाइमेक्स चल रहा है, अभी बहुत कुछ है, तो बेफिक्र रहे। तो आज की एपिसोड स्पेशल है, बहुत ही ज़्यादा स्पेशल है, आपकी सोच से ज़्यादा स्पेशल है। तो दिल की धड़कनें संभाल लीजिए, मैं भी आपको जल्दी से लेकर चलती हूँ एपिसोड की तरफ। तो देर किस बात की। एपिसोड 49 मजनून। राइट रस्मरवा मिर्जा लेट्स स्टार्ट। तो मुझसे खफा नहीं हो। इस नज़दीकी को बरकरार रखे हुए ही वो चेहरों के माबैन फासला सा बनाते बोला तो वो पल पल पानी की बूंदों से भीगते चेहरे के सबब मुश्किल सांस ले पाती। उसके बनाए फासले को ख़त्म करती 1 इंच तक आई, क्योंकि बस इसी सूरत वो पानी की बहती फवार से बचकर उसे संभल कर जवाब दे पाती। क्या लिख कर दूँ आपको आरास? वो उसकी भीगी हामती सरगोशी सुने दिलो जान से इस पर कुर्बान हुआ था। जो इंच का फासला नाम को रह गया वो भी आरास ने ख़त्म कर दिया। उसके फासला ख़त्म करते ही उनके बीच की खतें भी तमाम हुई। वो एक दूसरे से बेपनाह राज़ी हो चुके थे। उसे लगता था वही आलोश को दुनिया जहाँ की खूबसूरती से अपना बनाकर रख सकता है। उससे क्या पता, एक महबूब औरत जब एक मनपसंद मर्द को अपना बना कर रखती है तो वो पूरे अर्ज की तमाम दिलकशी और खूबसूरती को मात दे देती है। लगभग आधे घंटे तक वो लेयर डार्क ब्लू बहुत ही खूबसूरत से टहनों तक आते बॉडी शेप ड्रेस में मलबूस अपने बाल आरास से ड्राई करवाए खुद अपने लिए इयररिंग्स ढूंढ रही थी। नाश्ता उनका बहुत स्पेशल जगह था। आरास ने वाइट ट्राउजर पैंट्स के हमराह आसमानी रंग की लूज कॉटन वेयर शर्ट पहनी थी, क्योंकि ये कम्बो इस पर सजता था। वो उसके बाल बहुत प्रोफेशनली ड्राई कर रहा था। उसकी गर्दन गालों पर गाहे बगाहे झुककर अपने होठों की गर्मी अनायत करता, जिस पर वो और सरशार होती। तुम्हारे बाल खुश्क हो गए, इन्हें थोड़े से उठाकर पिन अप कर दूं? तुम मेरी बार्बी डॉल लग रही हो इस ड्रेस में। देखो तो मेरी लुशी कितनी खूबसूरत हो गई है। आरास ने आईने में नजर आती गुलाब हुई आलूश को मुखातिब किया, जो नजरें उठाकर आरास को देखती मुस्कुरा कर ले जाते हुए सर हिला गई। जबकि तारीफ पर वो बस आरास को देखने लगी, जैसे कह रही हो मेरी खूबसूरती आपकी वजह से है। क्या मैं पहले प्यारी नहीं थी? वो आईने में सरसरी सा देखते मुस्कुराया, क्योंकि पहली बार वो आलूश के बाल बना रहा था। बहुत प्यारी थी। सबसे प्यारा तुम्हारा रोमा था। मेरे लिए बनाई गई आलूश की खुशबू मेरे लिए ही मुख्तस थी। उसकी बात पर बहुत प्यार भरा हंसी। आरास अरोमा खाने वाली चीज़ों का होता है। वो उसके बाल बनाने को बड़ी महारत से देखते उसकी दुरुस्तगी भी कर गई। तो क्या मैंने तुम्हें खाया नहीं? उप्स, चलो खाता हूँ फिर। वो उसके बाल हल्के से पिन अप करता है, इसे पकड़कर अपने सामने लाया है। जब वो हंसती हुई उसके सीने पर हाथ रखे से दूर कर गई। आरास हमेशा यूं ही हंसते रहे मेरे साथ। वो उसकी रुखसार से हाथ लगाकर इस हैंडसम और बहुत ज़्यादा फ्रेश लगते जनाब की गाल अपने लबों से चूमकर पीछे हुई, तो इसने आलूश का रुखसार से जुड़ा हाथ पकड़कर दीवानगी से चूमा, और वो अपनी आंखों में उतरती नरमाहटें छुपा ना सकी। मेरी जान, तुम्हारा हेयर स्टाइल हो गया। नाश्ता करने हमने निकलना है, तो मैं खूबसूरत सा समंदर दिखाता हूँ। आज वेडिंग का इवेंट भी है, ज़्यादा लंबा नहीं होगा। मैंने तुम्हारे आराम को मद्देनज़र रखकर ही इंतजामात करवाए हैं। बस फोटोशूट के लिए हमें दुल्हन दूल्हा बनना होगा। तुम थक तो नहीं जाओगी? वो दोबारा से पलटी, फिर अपने लिए इयररिंग्स चुनकर रूबरू हुई। आरास ने उसके लिए आज एक सिंपल वन स्टड गोल्ड चेन चुनी थी। उसे पहनाए वो इसे साथ साथ हदायत करते बोला, तो आलोश ने पहले ड्रॉप इयररिंग्स उसके सन बढ़ाए। मैं बिल्कुल ठीक हूँ, मुझे आपके साथ थकन महसूस नहीं होती। मुझे पता है सब मेरे लिए आरामदेह होगा, पर वो आपसे ज़्यादा कंफर्ट फिर भी नहीं दे सकता मुझे। याद रखिएगा आरास। वो उसकी स्वालहाना चाहत से भरी आंखों को कितने लम्हे देखता ही रह गया। उसके कानों में वो इयररिंग्स पहनाने के बाद आरास ने उसका चेहरा हाथों में भरे उसकी दोनों रुखसारें बारी बारी बेपनाह मुलायमत से चूमी। तुम मुझे हैरान कर रही हो। तुम मुझसे वाकई राजी हो आलूश? वो मोहब्बत से भरी अंबर आंखें झपका गई। बहुत ज्यादा। ऐसा लगता है अब आपके सिवा किसी से मुकम्मल राजी नहीं है आलोश। वो उसके रश्क में ये इतराफ किए कई फूल टांग गई थी। आरास ने उसे अपने गले लगा लिया। शायद वो इससे बेहतर तरीके से इस लड़की की चाहत ना सराह पाता। तुमने मेरे दिल दिमाग और जिस्म को मेरी जिंदगी में आने के बाद बस लुत्फ नाज राहत और आराम ही पहुंचाया, लेकिन कल और आज तो हद कर दी। मुझे तुमसे यही कहना है कि अपना आराम एक तरफ किए तो तुम मेरा आराम बनी। मैं भी तुम्हें तुम्हारा सुकून और आराम बना मिलूंगा आखिरी सांस तक।
थैंक यू सो मच। तुमने पहले मुझे डराया, फिर मुझे बेशुमार राहतों से भरा। मेरे करीब पहली बार खुद आकर तुमने मेरी सांस सांस बेहद खूबसूरत कर दी आलूश। अब मुझे पता है जब जब तुम्हें आराज चाहिए हुआ तुम मेरे कहने का इंतजार नहीं करोगी, मेरे पास आ जाओगी। वो उसकी बढ़ती गिरफ्त में आसूदगी से सांस भरे रूबरू तब हुई जब आराज ने उसे होने दिया। आ जाऊंगी, मुझे मेरे सारे हक और इख्तियारात मालूम हो चुके हैं। अब आपने मुझे एक्सप्रेसिव बना दिया है तो मेरी खुलेआम डिमांड्स के लिए भी तैयार रहिएगा। आप खुद को तूफान समझते हैं पर असल तूफान आपके लिए आपकी आलोश है। अब वो उसकी ये शोख बहकी अदाओं पर मर ही मिटा। जान लोगी क्या मेरी? वो उसकी जानिब झुका तो आलोश की निगाहें ख्यालूद हुई। ले भी ली तो आप किसी को बता नहीं पाएंगे कि जान ले ली गई। वो हफीफ सा ब्लश की तो आराज की मुस्कुराहट मजीद जानलेवा हुई, जिसमें उमड़ती ख्वाहिश वहां पे। वो फौरन रूम के डोर तक लपकी और आराज को उसकी भूख याद थी। उसकी घुटी सांस भी तभी अपने बहके मूड को काबू करते वो भी पीछे ही लपका, जहां वो एक साथ एक नजर लग जाने की हद तक हसीन कपल की सूरत बाहर निकले थे। वो कुछ देर की ड्राइव के बाद अपनी मंजिल पर पहुंची। ये जगह जन्नत का टुकड़ा लग रही थी। पुरसुकून सुबह की सुनहरी धूप शीशे की दीवारों से छन कर कैफे के अंदर उतर रही थी। टोक्यो बे के किनारे बना ये खूबसूरत कैफे अभी पूरी तरह आबाद नहीं हुआ था जहां वो दोनों आए थे। समंदर की हल्की हल्की लहरें किनारे से टकराई तो एक मध्यम सी सरगोशी फिजा में बिखर गई। वो उसके लिए कुर्सी पीछे करता उसकी मबहूत निगाहों को प्यार से तके खुद भी कुर्सी संभाले बैठा। वो इतनी मस्मराइज थी कि उसकी जुबान कुफल हो चुकी थी। दूर रेनबो ब्रिज धुंधली सुबह के रंगों में खामोश खड़ा था, जबकि चंद सफेद बगलों की परवाज इस मंजर में और जान डाल रही थी। मैं इतनी खूबसूरती देखे बिना ही मर जाती अगर आपसे ना मिलती। ये किस कदर खूबसूरत सुबह दी आपने मुझे आराज। मैं तो इसी कुर्सी पर अपना घर बना लेना चाहूँ। थैंक यू। वो भीगी मुस्कुराती आंखों से सामने देखकर बोली तो आराज ने उसका टेबल की सतह पर पड़ा हाथ अपने हाथ में दबाया। हर वो जगह तुम्हारा घर है जहाँ तुम सुकून पाओ आलूश। मेरी जान हो तुम। ये खूबसूरती तो कुछ नहीं, हम साथ बहुत सी दुनियाएं देखेंगे। इससे कहीं ज्यादा खूबसूरती तुम्हारी वजह से मेरे अंदर आ चुकी है, बाहर आ गई है मुझ पर तुम्हारी वजह से। हे रोना मत, अभी तुम्हारे खुशी के आंसू भी बर्दाश्त नहीं करूंगा। वो उसका हाथ पकड़कर होंठों से लगाकर चूमती अपनी खुशी के आंसू भी छुपा गई। आलूश ने अपनी कुर्सी का रुख जरा समंदर की जानिब मोड़ा तो ठंडी हवा ने उसके चेहरे को छूकर इसके लबों पर एक निजात अंगेज मुस्कुराहट बिखेर दी। ये टोक्यो में इसकी हसीन रात के बाद हसीन तरीन सुबह थी, तो कैसे खूबसूरती में कमी करता वो शख्स। और फिर उनके लिए नाश्ता सजाया गया। नाश्ते की मेज पर जापानी और मगरबी जायकों का खूबसूरत इम्तजार सजा दिया गया था। ताज़ा बेक किए गए मक्खन आलूद क्रोसान, शहद में हल्के से डूबे नरम पैनकेक्स, फलों से मुज़य्यन जापानी सैंडविच, स्क्रम्बल्ड एग्स, गरम मैसो सूप के नन्हे प्याले और ताज़ा ऑरेंज जूस के लंबे ग्लास। आरास के सामने हस्बे आदत ब्लैक कॉफ़ी का मग रखा था, जबकि आलोश ने गर्म हॉट चॉकलेट का इंतखाब किया था। समंदर के नीलगू पानी पर पड़ती सूरज की किरणें इनके शीशे के गिलासों में भी झिलमिला रही थी। ये शहर मेरी तवक्को से ज्यादा खूबसूरत है। आराज तो रज़ाई का टोक्यो। मुझे लगा था यहाँ रोमान भी कुछ नहीं होगा, लेकिन यहाँ की हवा भी हमारे वजूद, दिल और दिमाग छू रही है। मुझे खुशी है मैं आपके साथ आई। वो कॉफी का सिप भरता उसकी बच्चों जैसी मुस्कुराहट और किसी तजुर्बाकार बूढ़ी रोज जैसे जज्बात पर मुसर्रत महसूस किए मुस्काया। तुम आई तभी ये खूबसूरत हुआ है, वरना मैं कितने साल से यहाँ आ रहा हूँ, समंदर का रुख नहीं कर पाया, कभी चाह ही नहीं हुई। कभी चाह ही नहीं हुई। मैं तो अपनी वादी सून भी नहीं घूमा अब तक, जो यहाँ से कई गुना दिलकश है। और आज मेरा दिल चाह रहा है मैं तुम्हारे साथ हर खूबसूरत जगह की सैर पर निकलूं और ये सफ़र कभी ख़त्म ना हो। क्या किसी की मौजूदगी इतनी पुरअसर होती है आलोश कि हम खुद से ही बेखुद हो जाएं? उसकी आंखों में सिर्फ अपना अक्स देखकर हर लम्हा मगरूर हुए जा रही थी। वो उसके हर लम्हे को इतना कीमती कर रहा था कि वो सरशारी की शदीद गहरी कैफियत में मुब्तला निगाहों से उसे देखने लगी। आपको देखकर मुझे इस पर यकीन आ रहा है, वरना मैं भी इससे पहले तक इन एहसासात से मुनकर थी। मुझे बहुत बहुत अच्छा लग रहा है। मैं बहुत ज़्यादा इमोशनल हो रही हूँ आराज। अपनी वादी में आपको घुमाऊंगी वापसी पर पक्का।
وہ اس کے دونوں ہاتھوں کو پکڑتی جسے بولتے بولتے رو ہنسی ہوئی۔ آراز نے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر چومے۔ خبردار جو تم ایموشنل ہوئی، چلو ناشتہ ختم کرو، ہمیں یہاں سے سیدھا ویڈنگ وینیو نکلنا ہے۔ تمہیں ابھی اپنی مزید جان ثابت کرنا ہے مجھے۔ میری نشیلی آنکھوں والی وائف وہ اسے ابھی سے ایکسائٹڈ کر رہا تھا اور وہ ہوئے بھی جا رہی تھی۔ نشیلی تو آپ کی آنکھیں ہیں، میری آنکھیں تو ستاروں جیسی ہیں۔ وہ یہ بولتے بولتے جیسے افسردہ ہو گئی تو آراز بھی سنجیدہ ہوا۔ تمہیں یہ کس نے کہا؟ وہ اس کے سوال پر اپنی آنکھیں سمندر کی طرف مائل کرتی زخمی سا مسکرائی۔ ایک بار ماموں نے بتایا تھا، میرے بابا مجھے یہ کہہ کر بلاتے تھے کہ میری آنکھیں ستاروں جیسی ہیں اور میں ان دونوں کے سکون کا جزیرہ ہوں۔ یہ بات پتہ نہیں مجھے کیوں یاد آ گئی۔ وہ اس کی ٹوڑی پکڑتا اس کا چہرہ اپنی طرف موڑ گیا۔ ہم ماں باپ کے لمس یاد رکھیں نہ رکھیں، ان کی کمی محسوس ہو نہ ہو، لیکن ہمیں ان کی ہمیشہ ضرورت رہتی ہے۔ تم اداس مت ہو، اللہ ہمیں بھی ایسی ہی اولاد دے گا جو ہمارے سکون کا جزیرہ ہوگی، اور وہ بچہ تمہاری طرح اکیلا نہیں رہے گا۔ اللہ پر یقین رکھو، وہ اداس بچوں کو خوبصورت زندگی دیتا ہے۔ آلوش نے اس کی دی تسلی پر یقین سے بھری اسمائل دے کر سر ہلایا تھا۔ سمندر کی جانب سے آنے والی ٹھنڈی ہوا اس کے بالوں سے کھیل رہی تھی، اور اس نے محسوس کیا کہ بعض اوقات سفر کسی جگہ تک پہنچنے کا نام نہیں ہوتا، کسی انسان تک پہنچ جانے کا نام بھی ہوتا ہے، اور وہ پہنچ گئی تھی۔ وہ جیل سے فرار تو ہو چکا تھا، لیکن پناہ اسے کہیں نہیں مل پا رہی تھی۔ اس نے اپنا خلیہ بدل لیا تھا، وہ کریانے کی دکانوں سے چیزیں چرا کر بھاگ رہا تھا۔ پولیس کے لوگ اس کے پیچھے تھے۔ اس کی تصویر ملک کے تمام اخباروں میں چھپ چکی تھی۔ تیمور خان نے میران کے حکم پر اپنے طیبی حلیل کی تلاش شروع کر دی تھی۔ وہ زیادہ دیر چھپ کر نہیں بیٹھ سکتا تھا، لیکن فی الحال اسے لاہور سے نکل کر علاقے کی طرف جانا تھا۔ اسے اپنا ادھورا انتقام پورا کرنا تھا۔ پاکستان میں بھی ہلکی ہلکی صبح اتر چکی تھی۔ وہ صبح سویرے اٹھنے کی عادی تھی، تبھی نیچے حویلی کے باغیچے میں آ گئی۔ اسے ننگے پیر نم گھاس پر چلنا اچھا لگ رہا تھا۔ تبھی اس کے ہاتھ میں پکڑا فون رنگ کیا۔ کوئی میسج تھا جسے فون کی سکرین آن کر کے پڑھتے ہی سجل کی آنکھوں میں تپش سی جاگی۔ شہباز نور خانال، نمبر بلاک کرنے کی کوشش مت کرنا سجل، تم صرف میری ہو۔ اگر کسی نے بھی تمہیں مجھ سے چھیننے کی کوشش کی تو وہ مارا جائے گا۔ میں آ رہا ہوں، جلد تمہارے شہر میں پہنچ جاؤں گا۔ اگر آریز کی سلامتی چاہتی ہو تو اس سے دور رہنا۔ وہ خوف و درد کے علاوہ غصے سے اس میسج کو پڑھتے ہی ڈیلیٹ کر گئی۔ کتے کی دم کبھی سیدھی نہیں ہوتی۔ آ جاؤ ماں باپ کے پیارے لال، تمہارا صرف سر پھاڑنے پر ویسے ہی مجھے افسوس تھا۔ اس بار تمہارے سینے سے دل نکال کر پیر تلے کچلوں گی۔ تمہیں کہا تھا تم میرے ہاتھوں ہی مرو گے، حوثی کمینہ بدکردار آدمی۔ وہ گہرے گہرے سانس لیتی خود کو جلد ہی پرسکون کر گئی، پر آریز کو کچھ ہو جائے اس کا خدشہ اس کی سانس سانس بھاری کر گیا۔ تم بھی صبح جلدی اٹھتی ہو؟ مشکات کی نرم پکار پر وہ فوراً اپنے چہرے کے تاثرات سنوارے پلٹی تو وہ مناف کو اٹھائے وہیں چلی آ رہی تھی۔ جی، فجر کے بعد نیند نہیں آتی، اور نئی جگہ تھی تو سو بھی نہیں سکی۔ بابا آئیں تو میں بھی گھر جاؤں، ویسے سکون بس اپنے بستر پر ہی ملتا ہے۔ سجل کی بات سے تو مشکات بھی متفق تھی۔ یہ تو ٹھیک کہا تم نے، اسے بھی اپنا گھر سمجھو۔ میران نے ہی مجھے بھیجا تھا کہ تم سے پوچھوں ابھی ناشتہ کرو گی یا سب کے ساتھ؟ وہ کچھ دیر پہلے ہی مسجد سے آئے تھے تو تمہیں ٹہلتے دیکھا تھا۔ مشکات اور میران کی یہ محبت سجل کو شرمندہ کر رہی تھی۔ بہت اچھے ہیں وہ۔ جب آراز بھائی 3 ماہ کے لیے ٹوکیو گئے تھے تو میران بھائی نے ہی ان کے بہاف پر میرا، روشیکا اور بابا کا خیال رکھا۔ آپ بہت لکی ہیں مشکات کہ آپ کو وہ ملے، اور وہ دگنے خوش قسمت کہ آپ دونوں ملے ان کو۔ مشکات نے اس کی طرف پیار سے دیکھتے اسمائل دی۔ اللہ تمہیں بھی ایک اچھا ہم سفر دے۔ ویسے میرا یہ بچہ بھی ناشتہ کرے گا، تو اگر تم بھی ہم ماں بیٹے کو جوائن کرنا چاہو تو آ جاؤ۔ سجل نے اس کی پیشکش پوری خوش دلی سے قبول کی۔ بھوک تو نہیں، پر میں اس کیوٹ بیبی اور اس کی ماما کو کمپنی ضرور دوں گی، چائے پیوں گی بس۔ سجل نے مناف کے دونوں گال پکڑ کر ہلکے سے دبائے تو مناف بھی اسمائل کیا، جس کے بعد مشکات نے اسے اپنے ساتھ ہی حویلی چلنے کا کہا۔ ابھی ان کے لیے ناشتہ لگا ہی کہ آریز بھی آدھا سویا کچن میں ہلکی پھلکی کھٹپٹ پر وہیں دندناتا ہوا گھسا تو آریز کے چہرے پر آتی چمک دیدنی تھی۔ صبح صبح سجل خان کا دیدار کسی عید سے کم نہ تھا۔ یہاں حویلی کی کچن میں تو صبح صبح حسن کی ریل پیل ہے۔ اب دونوں لیڈیز خوش مت ہو حسین، میں نے اپنے ہیرو کو کہا ہے۔ ہاں بھائی، تم تو مرغے سے بھی پہلے جاگ جاتے ہو مناف، یہ اچھی باتیں نہیں ہیں بچے۔ اس سجل سے نگاہیں چار سی کرتا مشکات کو بھی مسکرا کر دیکھے عین وقت پر دونوں کی تعریف کا رخ مناف کی طرف کر گیا تو مناف اچھے سے چہکا۔ اسے چاچو کی یہ ادا پسند آئی، اور یہاں چھوٹوں کو پیار سے جو بچے کہا جاتا وہ آریز بھی کہتا بہت پیارا لگا تھا۔
پتہ نہیں اس لفظ میں قدرتی مٹھاس بھری ہوئی تھی۔ بہت اچھی بات ہے، ہو سکتا ہے اس کی اچھی عادت کسی نیند کی نشیڑی پر اچھا اثر چھوڑ جائے۔ تم بھی میرے بیٹے کی طرح صبح اٹھا کرو۔ خیر میں شاہ حویلی نکل رہا ہوں، بابا کو بھیج دوں گا، کچھ دیر آرام کر لیں گے، اور برہان انکل کو بھی۔ میران نے خود ہی آریز کو شرم دلائی، یہ کچھ دن سے آریز کی نیندیں اڑی تھی، ورنہ وہ نیند کا بہت پکا نشئی تھا۔ مناف کو آریز کے اٹھائے ہی میران نے بہت ساری قصص کی جس پر وہ ہمیشہ مسرور ہوتا تھا۔ وہ چلتا بھی تھا کہ بابا اٹھا لیں، پر ابھی مناف کے بابا جان کو جانا تھا۔ سجل اور آریز تو مسکرائے، جبکہ مشکات باہر میران کے ساتھ گئی تاکہ اسے باہر سے آف کرے، اور پہلے ہی مناف کو آریز نے اٹھا لیا تھا۔ میران کا جانا ضروری تھا، اسے کم از کم 2 دن تو وہاں تعزیت والوں کے بیچ بیٹھنا ہی تھا۔ آریز نے سجل کو شوق نظروں سے دیکھا، جو مناف کو اس کا سافٹ بسکٹ پکڑاتے اس کی چھوٹی چھوٹی باتوں کا بھی جواب دے رہی تھی، مگر جب نظریں آریز سے ملی تو وہ مسکرانا بھول گئی۔ میں دوبارہ یہاں کبھی نہیں آؤں گی، تم مجھے ایسے دیکھتے ہو اور یہ مجھے اچھا نہیں لگتا، اکیلی گھر رہ لوں گی آگے سے۔ وہ اس کے روٹنے پر مسکرایا۔ آنا تو تمہیں یہی پڑے گا سجل خان، پھر میں تمہیں ایسے دیکھوں یا ویسے؟ اس کے یقین پر سلگی۔ بابا میری مرضی کے بنا میرا ہاتھ کسی کو نہیں تھمانے والے۔ سجل نے گردن اکڑا کر بظاہر مناف کو دیکھتے کہا، پر اس کا غرور الگ ہی درجے کا تھا۔ میں کسی ہوں کیا؟ آریز نے مایوس ہوتے سجل کو دیکھا۔ تو اور کیا ہو، قرض دار ہوں میں تمہاری، تم نے میری عزت اور جان بچائی تھی، اس کا یہ مطلب نہیں میں تمہیں اپنی زندگی کا سارا اختیار تھما دوں گی۔ میں نے تمہیں خود سے اتنا بے تکلف ہونے کی اجازت کب دی ہے ہاں، کہ تم مجھے ایسے دیکھو؟ اس کے سخت اور سیدھے سوالوں پر اس بار مسکرا نہ سکا۔ مجھے تو لگا تم مجھ سے محبت کرتی ہو۔ آریز کی مایوس اور ٹوٹتی آواز پر وہ بھی افسردہ ہوئی، پر جلد خود کو سنبھال گئی۔ میں نے ایسا کہا؟ وہ سخت لہجے میں بولی تو آریز نے ندامت سے سر جھکائے نفی کی۔ تو جب کہوں تب ایسی نظروں سے دیکھنا، مجھے عجیب محسوس کروانا بند کرو آریز ترزائے، تمہاری احسان مند ہوں، لیکن میرا ایک وقار ہے، سب کو تمہاری آنکھوں میں میرے لیے جذبات نظر آ رہے ہیں، پلیز ہوش کرو۔ وہ اس کی طرف سے بہت مایوس لگا، لیکن وہ بھی حق پر تھی۔ مجھے معاف کر دو سجل خان، میں بھی کوئی راہ چلتا لفنگا نہیں ہوں، باوقار انسان ہوں، پتہ نہیں کیسے تمہارے لیے ایسی نظریں ہو گئی میری، بہت معذرت خواہ ہوں، دوبارہ تمہیں شکایت نہیں ملے گی۔ وہ مناف کو اٹھائے ہی اس کا فروٹ باؤل لیے باہر چلا گیا تو سجل وہیں گہرا سانس لیتی کرسی پر بیٹھی۔ اس کمینے شہباز کا غصہ خواہ اس نے آریز پر نکال دیا تھا۔ جبکہ میران کو گاڑی تک سی آف کرتے وہ سنجیدہ سے مسکرا دی، جب میران نے اسے جانے سے پہلے شدت سے گلے لگایا، اتنی آسودگی سے کہ وہ روم تک خوشبو سے ہٹ گئی۔ آج دونوں نے ہی وائٹ پہنا تھا اور لگ بھی آفتے رہے تھے۔ میران نے بھی اس وقت کرتا شلوار ہی پریفر کیا تھا۔ گلف لگے سفید سوٹ کی کرسپ تہوں نے اس کی وجاہت کو اور زیادہ نکھار دیا تھا۔ میری خوبصورت خوشبو والی مشکات، کل تو میں نے سلایا بھی ساری رات آپ کو اپنے گلے لگا کر تھا، اور اب جاتے ہوئے بھی خوشبو میں نہلا دیا آپ کو۔ حالانکہ میرا گلف لگا سوٹ ڈسٹرب ہوا اس شدید والے گلے لگنے سے۔ وہ مسکراتی ہوئی اس کی محبت کے خمار میں لپٹی روبرو ہوئی اور اس کے کرتے پر پڑتی سلوٹیں ہاتھ پھیر کر درست کی۔ کوئی نہیں ہوا ڈسٹرب، دیکھیں میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں میران، اور ان ہری آنکھوں کی عاشق سی ہو گئی ہوں، جیسے شمالی روشنیاں اپنی سبز چمک سمیت ان آنکھوں میں اتر آئی ہوں۔ وہ اس کی کمر پر ہاتھ رکھتا جھک کر اس کی گال کے اس حصے کو چوم گیا جس کے لیے اسے مشکات کی گردن میں چہرہ لے جانا پڑا تھا۔ اتنی جان لیوا نزدیکی کو وہ جھنپ سی گئی۔ مجھے تو آپ کے وجود کے ایک ذرے سے بنا دیکھے بھی پیار ہے۔ وہ بھی لمس کی تمازت سے سنبھلی نہ تھی کہ میران کی اگلی بے باک سے گوشی وائٹ بہت ہی خوبصورت ڈریس میں لپٹے مشکات میران کو اس پر ہوئی کڑھائی سا غلابی کر گئی۔ دیکھنے کے بعد کیا ہوگا؟ وہ ذرا سا اس کے کان کے پاس جھکی۔ دیکھنے کے بعد پیار میں متناہی اضافہ ہوگا۔ اب جائیں اندر، مجھے ایسے ہی سی آف کرنے مت آئیے گا دوبارہ، میں بہک سکتا ہوں، اور بہکے میران سے بری بلا کوئی ہوگی نہیں۔ اس کی شریر دھمکی پر اس کی طرح ہی ہنسی۔ اچھا جی، میری بلا، وہ اسے ایسے لاڑ سے پچکارتی پاگل کر رہی تھی۔ شکر ہے اسے خود ہی کچھ یاد آ گیا۔ امی کی کال آئی تھی، وہ اور طارق انکل آج واپس آ جائیں گے، انہیں سب پتہ چل گیا ہے۔ بھلے یعقوب طرز عمر میں طارق انکل سے بہت بڑے ہوں، پر دوستی تو عرصے دراز سے ہے، اور وہ اس وقت ہم سب کو اکیلا نہیں چھوڑنا چاہتے۔ خلیل کا بھی پتہ چلا انہیں تو دونوں نے اس کے پکڑے جانے تک ہر سکون حرام کر لیا خود پر۔
میران نے سر ہلاتے جیسے طارق انکل اور نمرا ابا کے جذبات کو سراہا۔ اچھا ہے، اس طرح ہم ایک دن مناف ان کے سپرد بھی کر سکتے ہیں۔ وہ لمحہ لگاتے مانی ہیز لہجے پر اترا تو مشکات کے رخسار سے دہکنے لگے۔ ہم وہیں چلیں گے ایک دن کے لیے، اسی میرے گھر جہاں میں نے آپ کو پرپوز کیا تھا، وہیں ملے گا آپ کو آپ کا میران۔ وہ آنکھوں میں نہ چھپائی جاتی خوشی بھرتے فوری سنجیدہ ہوئی۔ مگر ان افسردہ و غمگین حالات میں ہمارا یہ کرنا مناسب ہوگا کیا؟ ایک تو آپ کا ننیال بہت بڑے غم سے گزرا، یہاں بھی موت ہوئی، دوسرا وہ بدبخت شخص بھی فرار ہے۔ وہ اس کی بات سنے دونوں ہاتھوں میں اس کے ملائم ہاتھ بھر گیا۔ ان چیزوں کی فکر مت کریں، ابھی فوراً کا پلان نہیں کر رہا، اور میں نے کہا تھا وہ جلد پکڑا جائے گا۔ ساری فکریں میرے حوالے کرتے، ملتا ہوں اب سے، خیال رکھیے گا اپنا۔ اس کی رخسار نرمی سے چومتا ہوا اس کی ساری فکریں ویسے ہی دور کر گیا۔ یہ احساس کہ وہ اس کا ہونا چاہتا ہے مشکات کی کئی دن نیندیں اڑانے کو کافی تھا۔ وہ واپس جب آئی تو سجل اکیلی کچن میں بیٹھی تھی اور عارض باہر، اور دونوں کے اترے چہروں سے وہ بھانپ چکی تھی کچھ ہوا ہے، مگر پوچھ کر انہیں بے چین نہ کر سکی تھی۔ وہیں شاہ حویلی میں سلطانہ شاہ کا اپنا درد لامتناہی تھا، پھر ماں جیسی ساس کی تکلیف۔ مہربان نے رات بھر دادی جان کے سرہانے بیٹھ کر گزار دی تھی، کیونکہ وہ جب جب روتی ان کا بلڈ پریشر شوٹ کرنے لگتا تھا۔ سلطانہ کا صبر بھی دیدنی تھا کہ ایک بیٹی مر گئی اور دوسری بیوہ ہوئی۔ مہربان نے انہیں بھی بہت تسلی دی، ایمن کے پاس انہیں بھیجا، خود وہ ابھی بھی دادی جان کے پاس تھی، ان کا بی پی چیک کر رہی تھی۔ وہ کچھ کھا پی نہیں رہی تھی، یہ زیادہ تکلیف دہ تھا۔ کسی چیز کی ضرورت تو نہیں آپ دونوں کو؟ سجاد بھی کل سے یہی تھا، ابھی دستک پر مہربان نے اجازت دی تو وہ اندر آیا۔ نہیں سجاد، کیا ضرورت ہوگی، بس دادی جان کی بھی رو رو کر آنکھ لگی ہے، یہ سب اداسی کب ختم ہوگی نہیں جانتی۔ تم کل سے یہاں ہو، جاؤ جا کر ریسٹ ہاؤس آرام کر لو، تمہیں مفت کی بے آرامی جھیلنی پڑی۔ اٹھ کر دروازے تک آئی تو وہ بھی ایک مناسب فاصلہ بنائے اس کے روبرو رکا، اور دونوں نے بیک وقت نڈھال حالوں کو آئی حبیبہ شاہ کو دیکھا۔ جب میرے سائیں بے آرام ہوں، میں آرام کر کے بھی بے آرام رہتا ہوں۔ انہوں نے مجھے اپنی غیر موجودگی میں آپ کا محافظ بنایا تھا، میں ان کے آنے تک ہلوں گا بھی نہیں۔ منور کو میران بھائی نے تیمور خان کی مدد کے لیے لاہور روانہ کیا ہے، وہ میران بھائی کے کسی کام سے مصروف ہیں دونوں۔ وہ پریشان ہوئی، مطلب زرگام اکیلا ہے لاہور میں اب؟ تم فوراً اس کے پاس چلے جاؤ سجاد، میں تو دیکھو حویلی میں ہی ہوں، محفوظ ہوں۔ وہ مہرما سے ایسی ہی فکر امید کر رہا تھا۔ خوشی ہوتی تھی جب یہ لڑکی اس شخص کے لیے ایسے تڑپ جاتی تھی۔ میری بات ہوئی تھی، وہ واپسی کے لیے نکل آئے ہیں، یہاں پہنچ گئے تو میں تو ساتھ ہی رہوں گا ان کے۔ وہ پرسکون سا سانس بھرے مسکرائی۔ شکر ہے، بظاہر چند گھنٹے تھے، پر ایسا لگتا ہے اسے دیکھے زمانہ ہو گیا۔ محبت بھی کتنی عجیب چیز ہے، کیا تمہارا محبت کرنے کا کوئی ارادہ نہیں دوبارہ؟ وہ ایسا سوال سنے زخمی سا ہنسا، وہ افسردہ ہوئی، شاید اس کا دل دکھا گئی۔ وہ تو بس منور کی طرح زرگام کے ساتھی کا گھر بھی بسا چاہتی تھی۔ نہیں، یہ ارادوں سے نہیں ہوتی، یہ قسمت اور مقدر کے درج معاملات ہیں، اور محبت ہماری نہیں، ہم محبت کے تابع ہیں۔ میں اکیلا خوش ہوں، آپ اور زرگام سائیں ہی میری خوشی ہیں۔ آپ کا ہر پل مضبوط ہوتا رشتہ اس وفادار ساتھی کے سینے کو ٹھنڈک پہنچا رہا ہے، اور اس ٹھنڈک کے آگے ہر سکھ ثانوی ہے۔ وہ ہنسی کے کس دیوانے آدمی سے کیا کہہ بیٹھی، پر ہنسی کے باوجود وہ بہت اداس لگی۔ زرگام کیسی جیسے پاگل وفادار، کیا کہوں اب میں تمہیں؟ دعا ہے ہمیشہ سکون میں رہو تم اور منور۔ زرگام کو اب تک سنبھالنے کے لیے بہت شکریہ، تم دونوں نے اس کا بہت ساتھ نبھایا، ہمیشہ اس کے آگے بھی ساتھ رہنا، بلکہ ہم سب یوں ہی ایک فیملی کی طرح رہیں گے۔ سجاد نے دل پر ہاتھ رکھے تعظیمی مسکراہٹ دی۔ انشاءاللہ، میں باہر ہوں، ویسے وہ عارف سلطان بیچارہ جہاں مجھے دیکھتا ہے غائب ہو جاتا ہے۔ سجاد نے جاتے جاتے رک کر جب بتایا تو وہ بھی ہنس دی۔ بیچارے کو ہارٹ اٹیک آ رہے ہوں گے تمہارے ڈولے دیکھ کر، کہ زخمی درد کرتا وجود اور نہ سوج جائے۔ اس بار دونوں ہی شرارت سے مسکرائے تھے۔ مجھے بھی یہی لگتا ہے، سائیں آ رہے ہیں، آپ اکیلی نہیں رہیں گی اب۔ وہ جاتے جاتے سے زرگام کے آنے کی جو سکھ بھری اطلاع دے کر گیا، یہ مہرما کو سکون ہی محسوس ہوئی۔ وہ میرے پاس آتے ہوئے مجھے اور پیارا لگتا ہے، بہت برا مس کر رہی ہوں تمہیں زرگام، جلدی پہنچ جاؤ میرے پاس۔ وہ دل پر ہاتھ رکھ کر اسے یاد کیے بولی، اور ایسا لگا اس کی ساری تھکن بڑھ سی گئی ہو۔ وہی زبان شاہ کی تکلیف میں یعقوب ترزے اور برہان خان کمی تو نہ کر سکے، لیکن وہ اس وقت اس شخص کے ساتھ ضرور رہے جو بیک وقت مجرم اور ملزم دونوں تھا۔ صفت اور منہاج کی سچائی پتہ چل گئی تھی مجھے کہ وہ صرف تیری جائیداد کے پیچھے تھے یعقوب ترزے۔ وہ تیری بہن اس منہاج کی باتوں میں آ کر تیرے ہی بچوں کی دشمن بنی ہوئی تھی، وہ تیرے دشمن سے ہاتھ ملانے آئے تھے، اور جب میں نے ان کی مدد کرنے سے انکار کیا تو منہاج نے مجھ پر قاتلانہ حملہ کروایا۔
पहले इसने मुझसे सिर्फ को छीना और अब वो मुझे मारने चला था। सजा देनी बनती थी पर मुझे नहीं पता था उसकी कोई हामला दूसरी बीवी होगी। मेरे जिस आदमी ने मिनहाज को गोली मारी वो गायब है। ये सब अब जाकर दर्द थमा तो रिजवान शाह ने याकूब तुर्जे और बुरहान खान को बताया। याकूब तुर्जे ये जानकर ठीक से दुखी भी ना हो सके। दिल तो बहुत जोर से टूटा पर उसकी आवाज बाहर ना आने दी, क्योंकि सिर्फ को ऐसा बनाने की वजह भी वही थे। वो अपनी बहन से अपनी मोहब्बत उसे समझा ना पाए, जैसे मरियम को यकीन ना दिला सके थे। मुझे लगता था वो सिर्फ से प्यार करता है, उससे मुखलिस है, तभी मैंने चुपचाप सिर्फ तो उसके हवाले कर दी थी। लेकिन मुझे अफसोस है वो औरत एक भी मुखलिस मर्द की मोहब्बत ना बन सकी। औलाद के बिना भी मर्द अपनी मोहब्बत निभाता है, उससे भी निभानी चाहिए थी जैसे उसने सिर्फ को अपनाया था। पर देखो वो तो एक चालबाज आदमी निकला। मर तो गया लेकिन मुझसे मेरा बेटा, मेरी बहू और मेरी बीवी भी छीन कर ले गया। मुझे नहीं पता किसका दर्द इस वक्त कम है और किसका ज्यादा, लेकिन मेरा दिल चाह रहा है मैं खुद को खत्म कर दूं। रिजवान शाह की दर्द में डूबी सरगोशियों ने बुरहान खान को भी जैसे अपने गम, अपनी कोताहियों की याद दिला दी। खुद याकूब तुर्जे गमगीर हुए। खुद को खत्म करने का ख्याल सबको आता है जब अपने वजूद से घिन आने लगे। मैं भी अपनी बहन और उसकी औलाद का मुजरिम हूँ। भले मेरी भांजी मुझे माफ कर चुकी हो, मेरी बहन की रूह ने भी माफ कर दिया हो, लेकिन सच कहूँ तो मैं खुद को कभी माफ नहीं कर सकूंगा, अपनी बुज़दिली पर, अपनी बहन की अमानत को ना संभाल पाने पर। इसी वजह से मुझे सजा मिली। मुझसे मेरी ही बीवी और बेटा नफरत करते हैं। मेरी वजह से सजल भी इतने करीबी रिश्तों से महरूम होगी। मेरा भी जीने का दिल नहीं चाहता। इस बार बुरहान खान की आंखें अंगारे में बदली। यहाँ सबका दर्द एक दूसरे से वसी था। हाँ बिल्कुल, इस वक्त जैसे मुझे अपने वजूद से कराहत महसूस हो रही है। मैंने सिफ्त को अपने परों में छुपाया। मैंने अपनी बहन और अपने भाई का बाप और माँ बनने की हर मुमकिन कोशिश की, लेकिन भूल गया था मैं वो नहीं बन सकता जो हूँ ही नहीं। सिफ्त ने जो किया वो अब भी इसमें सच्ची है, क्योंकि ये मैं ही था जो अपनी मोहब्बत उससे बता नहीं सका कि मैं उसे क्यों उज्जवल ना होने दे सका। क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे डर था हमारी माँ का गुनाह हम बच्चों के सामने आएगा, उसके नाम लगी बदनामी और रुसवाई हमारे दामन भी दागदार करेगी। मैं तो जुनैद और सिफ्त को महफूज करता रहा, लेकिन आबाद कोई भी ना हो सका, यहाँ तक कि मैं खुद उजड़ गया। अल्लाह ने मुझे मेरान ना दिया होता तो मैं जिंदा ही ना रहता। वो मेरी पहली औलाद है, लेकिन बाखुदा मेरे माँ बाप से ज्यादा मेरी हिम्मत बना है। याकूब तुर्ज़ई भी जैसे इस वक्त अपना दर्द खोल कर रोए थे, और मिरान जो अभी ही पहुंचा, उसे उम्मीद नहीं थी बाबा उसके बारे यूं बैठकर कहेंगे। उसकी हरी आंखों में नमी आना बेसाख्ता था। उसे अपने माँ बाप ने जितना नज़रअंदाज किया, आज बाखुदा बाबा के इन अल्फाज ने इस सारी नज़रअंदाजी की तलाफी कर दी थी। वो जानबूझकर ताज़ियती मर्दान खाने की तरफ ना गया, बल्कि नानी और ममानी जान से मिलने चला गया। वरना इतना जज्बाती हो गया था कि रो पड़ता, जबकि अपने अपने दर्द और पछतावे बांटने के बावजूद वो तीनों लोग दर्द से अटे चुप थे। किसी के पास किसी के लिए कोई मरहम ना था। लेकिन हाँ, वो अपनी अपनी जिंदगी में किसी न किसी के मुजरिम तीन अफराद इस वक्त एक दूसरे के अच्छे सामे जरूर थे। खुदा सुनने वाला भी सबको अता नहीं किया करता। नाश्ते के बाद ये तकरीब जल्द ही शुरू हो जाती, तभी वो दोनों सीधा वेन्यू पर पहुंचे। जितना वो एक दूसरे को स्पेशल महसूस करवा चुके थे, उसके आगे अब ये वेटिंग और इसकी दिलकशी कुछ ना थी। दोपहर की सुनहरी धूप में नहाया वो मुख्तसर सा वेडिंग वेन्यू अपनी नफासत के बायस हद दर्जा दिलकश महसूस हो रहा था। सफ़ेद चेरी ब्लॉसम और हल्के क्रीम रंग के फूलों से सजी इस तकरीब में सिर्फ आराज के चंद ज़रूरी टोकियो मेहमान, नवा के चंद आला अहदेदारान और इसके वहीं मुकीम करीबी अहबाब शरीक थे। माहौल में गैर ज़रूरी हंगामा आराई के बजाय एक पुरसकून सी शादमानी रची हुई थी, जिसके अब वो दोनों हकदार थे। सफ़ेद बहुत खूबसूरत नेट वेडिंग गाउन में मलबूस दिलकश आलूश और ब्लैक टेक सैडो में सजा हैंडसम आरास एक दूसरे के साथ नहायत खूबसूरत और पुरवकार दिखाई दे रहे थे। कयामतें जो एक दूसरे को रास आ गई थी। वो बहुत खूबसूरत दुल्हन बनी थी। उसने अपने पसंद से गाउन चुना, ज्वेलरी चुनी, हील्स चुनी, यहाँ तक कि वो कैसे बाल चाहती है, कैसा मेकअप उसे अच्छा लगता है, सब उसकी मर्जी से हुआ। वो सजते हुए भी आरास की आंखों से ओझल ना हुई थी। उसके वजूद और दिल को लगाए गए आरास की जानिब से रंग उसके रूप को बढ़ा गए थे, जिसे जैसे शब ज़फ़ाफ की सारी पुरस्रार रनाइयों ने आलूश पर डेरा जमा लिया हो।
اور اپنی من پسند عورت کا ہو کر وہ بھی شادماں تھا۔ اس کی نس نس میں قرار بہہ رہا تھا۔ اس کے دل اور دماغ سے اٹھتی خساروں، اداس ماضی، سوگوار لڑکپن کی ساری ٹیسیں ختم ہو چکی تھی۔ تو میری سب سے مضبوط ڈھارس بنی آلوش حیدر، جو کسی مرتے ہوئے دل کو ایک پل میں اجال دیتی ہے، بالکل ویسے تم نے میری زندگی میں اپنے سادگی سے داخل ہونے کے باوجود روشنیاں بھر دیں۔ تم میری سپر وومن ہو، جانتی ہو کیوں؟ میرے آس پاس تم جیسی کی قلت نہیں، کمی تھی، کیونکہ ہر گزرتے دن کے ساتھ مجھے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ تم جیسی سیدھی سادی، شفاف اور مہربان روح رکھتی انسان میرے آس پاس بس ایک تم ہی ہو۔ ہر کوئی کبھی نہ کبھی مجھے بھولتا رہتا ہے، تم نہیں بھولی۔ تم نے میرے لیے آنسو بہائے اور مجھے خرید لیا۔ تم میرے لیے اس پوری دنیا کے لوگوں سے کہیں زیادہ معصوم ہو۔ وہ اسے دلہن بنا دیکھے اپنے تخیل میں اسے ہی سرا رہا تھا، اس کی دلکشی کو، اس کی موجودگی کو، اس کے ساتھ نبھانے کو، اس کے ہر بار میسر ہو جانے کو۔ وہ مسکرا کر کبھی آراز کو دیکھتی تو بھانپ جاتی وہ اسے ہی سوچ رہا ہے، کیونکہ وہ جب اسے سوچتا تھا تو کچھ زیادہ ہی خوبصورت لگنے لگتا تھا۔ حاضرین کی گرم جوش مبارکبادوں، نرم موسیقی اور کیمروں کی مدھم چمک کے درمیان وہ دونوں اس نئے سفر کی ایک اور خوبصورت یاد اپنے حصے میں سمیٹ رہے تھے۔ عالمی چیمپئن کی اس مختصر سی ویڈنگ سیرمنی کی اصل دلکشی اس کی سادگی تھی، جہاں شان و شوکت سے بڑھ کر دو دلوں کے سکون اور چند ساتھیوں کی موجودگی کو اہمیت دی گئی تھی۔ مختصر سی ویڈنگ سیرمنی کے بعد وینیو کا عقبی حصے میں موجود گارڈن ایریا میں ان کا فوٹو شوٹ رکھا گیا تھا، جہاں ٹوکیو کی نرم دھوپ، سفید پھولوں اور ہلکی سنہری آرائش نے منظر کو مزید دلکش بنا دیا تھا، اور وہ دونوں تو ایک دوسرے کے حق میں ویسے بھی آگ، انگارہ اور تباہی تھے۔ آراز نے بہت سی پوز میں پکچرز بنوائی تھی، کچھ تو ایسے تھے جنہیں یقیناً وہ بھی بعد میں چھپ چھپ کر ہی دیکھ پاتے۔ تقریب چند گھنٹوں میں سمیٹی جا چکی تھی۔ وہ واپس ہوٹل پہنچ چکے تھے۔ آراز نے اس کی تھکن کا باقی بےحد خیال رکھا تھا۔ خود وہ کچھ کھانے کا کہے کمرے میں جب انٹر ہوا تو آلوش پہلے سے کمرے میں پہنچے، اسی طرح دلہن بنی ہی میٹرس پر بیٹھی اپنا فون آن کر رہی تھی جب آراز نے ڈور بند کرتے اسمائل دیتے اس کی بے قراری دیکھی۔ اب تو فون آن کر کے بھائی سے بات کر سکتی ہوں نا آراز؟ وہ پورے میٹرس پر اپنا گاؤن پھیلا کر بیٹھی معصومیت سے پاس آتے آراز کو دیکھتے بولی، جو اس کے برابر آ کر بیٹھا اور اس کے ہاتھ سے اس کا موبائل لیا۔ بالکل کر سکتی ہو، پہلے ایک کس؟ وہ اپنی گال آگے کرتا بولا تو آلوش نے جلدی سے اس کی گال پر اپنے ہونٹوں کو کچھ دیر جوڑتے دور ہوتے بچوں کی سی بے قراری کے سنگ آراز کے ہاتھ میں موجود اپنا فون دیکھا۔ یہ لو، یہ اس کا نمبر ہے۔ آراز نے فون کی کانٹیکٹ لسٹ کھول کر آلوش کو اس کا موبائل پکڑایا تو وہ مشکور نگاہوں سے آراز کو دیکھنے لگی۔ تھینک یو آراز، میں کال ملا رہی ہوں بھائی کو۔ آلوش نے بھیگتی سی آنکھوں سے اسے دیکھتے کہتے ہی کال ملائی تو آراز نے اٹھ کر اپنا موبائل بھی سائڈ ٹیبل سے اٹھا کر فلائٹ موڈ سے ہٹایا اور سامنے کوچ پر جا بیٹھا کہ جب تک وہ بات کرتی ہے آراز بھی لالا سے رابطہ کر کے خیریت دریافت کرے۔ آلوش نے کال ملائی تو رنگنگ ہو رہی تھی، وہ بس شاہ حویلی سے آدھے گھنٹے کی دوری پر تھا۔ جب اسے کال آئی، ان نون نمبر دیکھ کر زرگام کو آلوش کا ہی خیال آیا، تبھی اس نے کال ریسیو کرتے ہی فون سپیکر پر ڈالے، ڈیش بورڈ کی جانب رکھا۔ یہ یقیناً میری گڑیا ہے، کل سے کتنا مس کیا تمہیں۔ بھائی کی شفیق راحت پہنچاتی آواز سنتے ہی آلوش کی آنکھیں بھری۔ آپ کو کیسے پتا یہ میں ہوں بھائی؟ اس کی آواز کی نمی بھانپ گیا، کیونکہ میرا دل یہ کہہ رہا تھا۔ ٹھیک ہے میرا بچہ، وہ نک چڑھا مانا ہے یا ابھی تک ناراض ہے؟ تم نے کہا تھا وہ نمبر سیو کر کے دے گا تب کال کروں گی، تو کیا میں سمجھ لوں سب اچھا ہے؟ وہ بے ارادہ آراز کو دیکھنے لگی جو شاید لالا کی مس کالز اور میسیجز پڑھ کر سکتے میں مبتلا محسوس ہوا۔ لگ رہا تھا اسے بھی سب کچھ معلوم ہو گیا تھا۔ میران نے اسے ہر چیز میسیجز کے تھرو بتا دی تھی۔ سب بہت خوبصورت ہے، وہ تو کل ہی مان گئے تھے۔ آپ کو پتا ہے انہوں نے اپنی جیت کل بھی آپ کے نام کی۔ آپ نے ان کا وکٹری ایونٹ نہیں دیکھا کیا؟ ہم نے آج چھوٹی سی ویڈنگ سیرمنی بھی کی، ابھی انہوں نے خود کہا کہ میں آپ سے بات کروں۔ زرگام سے کیا بتاتا، اسے کل سے خوش ہی نہیں آئی کہ وہ کچھ دیکھ پاتا، لیکن ایک خوشی ضرور ہوئی کہ آراز نے اسے یاد رکھا۔ مطلب خوب سارا انجوائے کیا میری گڑیا نے، سن کر سکون ملا۔ میں اس وکٹری ایونٹ کو ریپیٹ ٹیلی کاسٹ اسی کے ساتھ دیکھوں گا، ویسے ہماری فائٹ بھی ہے اس کی واپسی کے بعد، مزہ آئے گا۔ وہ اسے مسکراہٹ دے رہا تھا، یہاں کیا ہوا اس بارے وہ آلوش کو بتا کر بالکل بھی اداس نہیں کر سکتا تھا۔ بالکل، بہت مزہ آئے گا۔ آپ بتائیں، آپ ٹھیک ہیں بھائی؟ کوئی اداسی یا پریشانی تو نہیں ہے؟ سب ٹھیک ہے وہاں؟ ہمارے پیچھے کچھ ہوا تو نہیں؟ وہ اس کے ہر سوال پر بس مسکرا ہی پایا۔
तुम आ जाओ, फिर मिल बैठ कर बातें करेंगे। ये बताओ कैसी लग रही थी तुम दुल्हन बनकर? पिक्चर्स ली हैं? वो फिक्रमंद तो हुई पर ज़िरगाम के अगले सवाल पर मुस्कुरा दी। जी, हमने फ़ोटोशूट भी करवाया है। अगर ऐसा कहूँ कि सिर्फ फ़ोटोशूट के लिए हम तैयार हुए तो गलत ना होगा। ये भी कोई शादी है भला? शादी तो हमारे पाकिस्तान में होती हैं, जो आपकी और मेहर मापिया की होगी, मैं करवाऊंगी। वो उसकी ख्वाहिशों और अरमानों पर हंसा। बिल्कुल मेरा बच्चा ज़रूर करवाना। कहाँ है आराज, बात करवाओ मेरी, अगर बात करना चाहे तो। वो फौरी उठकर अपना गाउन संभालती आराज तक गई, जो उसे पास आता देखे जरा चेहरे की परेशानी दूर कर गया। भाई से बात करेंगे आराज? वो उठा और आलूश से फ़ोन लिया। बिल्कुल, तुम जाकर चेंज कर लो, मैं बात करता हूँ। वो खुशी से मुस्कुराती फ्लाइंग किस करती वहां से अपना गाउन संभालती गई तो आराज ने फ़ोन कान से लगाया। अभी पता चला मुझे, दिमाग घूम कर रह गया मेरा। इतना सब हो गया हमारे पीछे 2-3 दिन में। आराज को सब पता चल गया। इस पर ज़िरगाम भी अफसरदा हुआ। ऐसा ही है वीरे, मैंने लुशी को नहीं बताया कि परेशान ना हो जाए। कब तक वापसी है तुम लोगों की? ज़िरगाम के इस्तफसार पर आराज ने मुस्तरिब होते बालों में हाथ की उंगलियां फेरी। हम सुबह निकल आएंगे वापसी के लिए। अभी नींद ना ली तो रूहें परवास कर जाएंगी, ऐसी हालत है। तुम ठीक हो? तुम्हारे बाबा मेरान लाला ने बताया मुझे कि वो खतरे में है। वो जुनैद नूर खानाल पर शदीद गुस्सा था कि उसकी वजह से ज़िरगाम अलग अजियत में है, और मिरान लाला और मिशकात की ज़िंदगी का अजाब भी उसकी वजह से फ़रार हो गया जेल से। मिरान ने आराज को ये बात ज़िरगाम से अभी करने से मना किया था। ये बातें नहीं करना चाहता अभी। तुम लोग आ जाओ, फिर बात होगी। मुझे खुशी है तुम दोनों आपस में ठीक हो गए। अभी सबसे सुकून आवर एहसास यही है मेरे लिए आराज। आराज ने आजर्दगी से सर हिलाया, जैसे उसके बदले लहजे को इसने भी अच्छा बदलाव मानकर सराहा हो। फाइट बहरहाल होगी। आराज की याद दहानी पर वो खुलकर मुस्कुराया। इतने दर्द में भी वो मुस्कुराता था। ये हिम्मत इन दोनों भाइयों के खून में दबी थी। हाँ, वो तो नहीं टलेगी, इंतजार करूंगा। वो बता रही थी, तुमने फिर से अपनी जीत मेरे नाम की। ऐसी नाम की नफरत करते तुझे शर्म आनी चाहिए थी। सरगाम का शिकवा दर्द भरा था। इस दर्द की गहराई से आराज अच्छे से वाकिफ था। नहीं, शर्म ही तो नहीं आ सकी हम दोनों को। खैर, मिलता हूँ जल्द। आराज ने उसके ड्राइव करने को भांप लिया, तभी राब्ता भी तोड़ा जबकि आलूश ने वो वेडिंग गाउन बदलकर वाइट कलर का चिकन ट्राउजर और ऑरेंज कलर की शॉर्ट सी कमीज पहनी। मेकअप रिमूव किए वो बाहर निकली तो आराज ने उसके लिए कुछ फ्रूट्स और खाना मंगवाया था, जो आ चुका था। वो उसको अपने पास काउच पर बुला रहा था। वो आकर साथ ही उसके हाथ में हाथ थमाए बैठी तो आराज ने उसके लिए पहले फ्रेश फ्रूट जूस उसके सामने रखा। आपने क्या बात की भाई से? लड़े तो नहीं आप दोनों? जूस का ग्लास उठाकर लबों से लगाए वो थोड़ी हिचकिचाए बोली कि कहीं आराज नाराज ना हो, क्योंकि उससे वो संजीदा सा लग रहा था। नहीं, बहुत अच्छे से बात की। हम कल वापस जा रहे हैं, आज बस नींद पूरी करेंगे। वो जूस का ग्लास टेबल की ग्लास सतह पर रखे फौरन घबराई नजरों में आराज का चेहरा भर गई। कि क्या हुआ है? कुछ बुरा हुआ है क्या आराज? हम अचानक क्यों जा रहे हैं? वो परेशानी से उसकी बाजू पर हाथ रखती बोली। लहजा किसी खदशे का शिकार डूबता उबरता महसूस हुआ। अचानक कब जा रहे हैं? विक्ट्री इवेंट हो गया, हमारी सुहाग रात हो गई, वेडिंग हो गई, नींद भी पूरी हो जाएगी आज। तुम्हें टोक्यो बाकी अगले टूर पर घुमाऊंगा, बल्कि पूरा जापान। परेशान क्यों हो गई है मेरी जान? जूस पियो अपना, शाबाश। वो उसे ग्लास उठाकर उसके हाथों के बीच पकड़ाए बोला तो वो उदास नजरों से हनूज उसे देखे छोटे छोटे सिप भरने लगी। कुछ तो हुआ है जो आप मुझसे छुपा रहे हैं। अगर वापस जाकर मुझे कुछ बुरा मालूम हुआ तो ना आपको छोड़ूंगी ना भाई को, याद रखिएगा। वो अपना ग्लास लेती सोफे के किनारे जा सिमटी जैसे नाराज हो गई हो। हाँ, वैसे भी हमारी फाइट होगी वापसी पर। हो सकता है मैं और ज़रगाम एक दूसरे को ही इतना पीट डालें कि तुम्हें हम दोनों पर रहम आ जाए और तुम हम पर तरस खा लो। वो उसकी तरफ देखते घुरी, जो दांतों की नुमाइश की कुछ गड़बड़ लग रहा था। मतलब कुछ बुरा हुआ है ना? वो आराज की तरफ सिरक कर बैठी, ग्लास दोबारा टेबल पर मुकम्मल जूस पीने के बाद रखा। हुआ है ना, मुझे तुमसे फिर प्यार हो गया है। कितना सुकून है तुम्हारे पास आलूश। उसके बालों में उंगलियां फेरता, उसकी सांसों में सांस भरता मदहोश सा होकर बोला तो वह अजीब सा मुस्काई। मुझसे क्यों छुपा रहे हैं? क्या मैं रो दूंगी, ये डर है? वो अब तक यकीन करने से कासिर थी। रोने वाली बात हो दुश्मनों के लिए, ऐसा ऊट पटांग नहीं सोचती दुल्हन। वो उसकी गाल पकड़कर दबोचता घूरा तो वो भी उदास हुई। तो फिर आप उदास क्यों लग रहे हैं? मैं आपकी आंखों की चमक देखकर ही अंदाजा लगा सकती हूँ कि कुछ बुरा हुआ है। वो उदास था, रंजीदा था और गिल्ट में भी था कि वो यहाँ कितना खुश था और पीछे उसके खानदान में कैसी कयामत आ गई थी। तुम अभी अंदाजा मत लगाओ, कुछ खाओ फिर सोते हैं, नींद से बुरा हाल है। हाँ, उठने के बाद हम शेयरिंग केयरिंग कर सकते हैं। वो उसकी तरफ प्रॉमिस को हाथ बढ़ा गई। प्रॉमिस करें मुझसे कि उठने के बाद आप मुझे सब बताएंगे।
وہ اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے بھی اپنی جانب کھینچ گیا۔ وہ بکھلا سا گئی۔ اس شخص کے ہونٹوں کی بے تاب قربت اپنی سانسوں میں گھلتی پائے وہ خود بھی اس کی گرفت میں قید ہوئی۔ وعدہ، اٹھنے کے بعد سب بتاؤں گا۔ وہ فاصلہ سمیٹے ہوا اداس سی آنکھوں سے اسے دیکھنے لگی، کیونکہ یقین اب بھی آلوش کو نہ پایا تھا۔ جبکہ زرگام کی گاڑی شاہ حویلی سے 20 منٹ ہی دور تھی جب 3 گاڑیوں نے اس کی گاڑی کراس کرتے سے روکا۔ زرگام کو بروقت بریک لگانی پڑی۔ اپنی ڈیش بورڈ کی طرف رکھی گن اٹھا کر سنبھالتے اس نے پینٹ کی پچھلی طرف پھنسائی اور مسکرایا جب رکنے والی گاڑی سے نکلتے 2 جانے پہچانے عجوبے دیکھے۔ نکلو گاڑی سے باہر، اپنے سسرال جا کر تعزیت سے پہلے ذرا اپنی حویلی چلو، وہاں بھی ہم نے خاندان کے لوگ کھوئے ہیں، دیکھو تمہیں بذات خود لینے آئی ہوں بھائی کے ساتھ۔ وہ گاڑی سے نکل کر متاثر ہوا۔ دوسری گاڑیوں سے اسلحہ ساز نورخانال والوں کے آدمی بھی یک کے بعد دیگرے زرگام کو چاروں طرف سے گھیر چکے تھے۔ او ویلن سبلنگز! زرگام نے اپنے کڈنیپرز کی شکل دیکھ کر مست قہقہہ لگایا، جس پر شہباز اور ماہم نے ایک دوسرے کی طرف حیرت سے دیکھا۔ تم ہم پر ہنسنے کی بہت بڑی قیمت چکاؤ گے برو۔ شہباز کے لہجے میں تنفر کی لہریں تھیں، جبکہ پر مجال ہو جو زرگام کو وہ ڈرا سکے ہوں۔ وہ ایسا شخص بن چکا تھا جس سے اب خوف بھی پناہ مانگتا تھا۔ مجھے افسوس ہے اجمل نور خانال اپنے بھائی کے بعد اب اپنے بچے بھی کھونے والا ہے۔ میرے بچوں، یہ کیا سوجی تم دونوں کو؟ وہ اب تک اس سب کو مذاق سمجھے ان کا مذاق اڑا رہا تھا۔ تمہیں یہ سب مذاق لگ رہا ہے یان؟ وہ خود آگے آئی اور زرگام کی شرٹ کو گریبان سے دبوچ کر اس کی پینٹ میں دبی گن ایک ہی جھٹکے سے نکال کر جب زرگام کے سامنے لائی تو وہ اسے دھکا دینے کے بجائے گردن سے دبوچ کر خود سے ذرا دور کر گیا۔ جو بھی بکواس کرنی ہے دور رہ کر، اور میں اس گن کا محتاج نہیں۔ یہ تو میں نے تم دونوں کو کم چوٹ پہنچانے کی نیت سے اپنے پاس چھپائی، کیونکہ میرے گلے دبانے کے بعد تو تم دونوں کو دوسری سانس بھی نہیں آنے والی۔ بند کرو یہ ڈرامہ، تم دونوں اپنی موت کو دعوت دے رہے ہو۔ وہ ایک بار پھر دھکیلی گئی اور اب کی بار وہ اسے جانے نہیں دے سکتی تھی۔ اس کی آنکھوں میں پہلے جتنی دیوانگی تھی اب اتنا جنون اتر آیا تھا۔ یہی کیفیت شہباز نور خانال کی تھی۔ ٹنٹنا فائٹنگ، شائٹنگ، تھرل اور سسپینس کا وقت آ گیا ہے۔ رومانس کو کرتے ہیں تھوڑا سا سائڈ، تو اب ہم کریں گے تھوڑے سے دھماکے۔ اینڈنگ دھماکے ہیں یہ، کچھ زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، کچھ رومانس کا تو تڑکا لگتا رہے گا کیونکہ آئی ایم رومانٹک فکشنل ناولسٹ۔ خیر، تو آج کی ایپیسوڈ آپ کو کیسی لگی ضرور پسند آئی ہوگی تو پیارا سا لائک کر دے، پیارا سا کمنٹ کر دے اور اس کو شیئر کر دے اپنے دوستوں کے ساتھ۔ تو ملتے ہیں کل کی دھماکے دار مزیدار سی یمی سی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ تو تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعا میں یاد رکھیے گا، اپنا پیارا سا تبصرہ دینا بالکل مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔